मार्क लिखी गई इंजील का 6वां बाब और उसकी 16वीं 17वीं और 18वीं आयत। में से कोई भी और जब तुम रोजा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास न बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं ताकि लोग उनको रोजादार जाने। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर पा चुके। बल्कि जब तू रोजा रखे तो अपने सर में तेल डाल और मुंह धो, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो मुर्शीदगी में है तुझे रोजादार जाने। इस सूरत में तेरा बाप जो मुर्शीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। आमीन। कलाम मुकद्दस का पढ़ा सुना गया, हमारे लिए बायस बरकत हो। आमीन। शुक्रिया। तशरीफ रखें। कितनी रोटी बंदा खा सकता है? कितनी रोटी खा सकता है? सिंपल जितनी को जितनी किसी को भूख होगी उतना ही वो खाना खाएगा और खा सकता है। ये जिस्मानी रोटी है और रूहानी खुराक भी उतनी ही बंदा खा सकता है जितना खाएगा, जितनी इसको भूख होगी। ज्यादा खा लेगा कम खा लेगा। जितनी किसी शख्स के अंदर रूहानी खुराक की और ग़िज़ा की भूख होगी, प्यास होगी, उतना ही वो शख्स खाना पसंद करेगा, खाएगा। कम अगर भूख प्यास होगी कम खाएगा, ज्यादा भूख प्यास होगी तो ज्यादा खाएगा। और रोजा भी एक रूहानी खुराक है, दुआ एक रूहानी खुराक है। और जितनी किसी शख्स को भूख होगी, जितनी प्यास होगी, उतना वो खाएगा, उतना ही पिएगा। और आज कल रोजों का सीजन है, इसलिए हवाला तलावत किया गया। बड़ा मशहूर एक ही हवाला यीशु जी ने रोजा रखने के काल से बताया। और भी एक हवाला यीशु जी ने कहा, किसी ने पूछा कि यूहन्ना ने पूछा कि फरीसी भी रोजा रखते हैं और हम भी रोजा रखते हैं, मुकद्दस यूहन्ना भी शागिर्द होते हुए तेरे शागिर्द रोजा क्यों नहीं रखते? और यीशु जी ने उनको जवाब दिया कि जब तक दुल्हा उनके साथ है वो रोजा नहीं रख सकते। एक वक्त आएगा जब दुल्हा हमसे जुदा होकर के वो रोजा रखेंगे। और यहाँ यीशु मसीह ने रोजे के तरफ से बताया, जब तुम रोजा रखो तो इन बच्चों तो रिया करो, काफी सुंदर उदास ना बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह क्या करते हैं, बिगाड़ते हैं ताकि लोग उनको क्या जाने। और यीशु मसीह का मैं तुमसे सच कहता हूं कि वो अपना अजर पाच। फिर खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, बल्कि जब तू रोजा रखे तो अपने सर में तेल डाल और मुंह धो, ताकि आदमी बल्कि तेरा बाप जो कशीदगी में है तुझे रोजादार जाने। इस सूरत में तेरा बाप जो कशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। दो ग्रोहों की बात की गई है और इसमें रोजा रखने का तरीका खुदावंद यीशु मसीह ने बताया है। एक जो दूसरा ग्रोह है उसके बारे में रिजेक्ट किया इसके तरीके और अपना तरीका खुदावंद यीशु मसीह ने बताया है। इसलिए पहले को रिजेक्ट कर यहूदी लोग रोजा रखते थे और ये खास ग्रोह था जो इस तरह का यहूदी लोग खुदा की मर्जी के मुताबिक रोजा रखते, जरूरत के मुताबिक रोजा रखते, सालाना रोजा रखते, मंथली रोजा रखते और हफ्तावार भी रोजा रखते। लेकिन इस ग्रोह की जो बात की गई है, ये एक अलग ग्रोह था जो अपने आप बड़ा अलग रूहानी समझता और इस तरह का तरीका इस्तेमाल करता। इनके तरीके में क्या है लिखा है कि जब वो रोजा रखते हैं तो अपना मुंह क्या करते हैं, बिगाड़ते हैं। नंबर 2, जब वो रोजा रखते हैं तो अपनी सूरत क्या बनाते हैं, उदास। नंबर 3, जब वो रोजा रखते हैं तो लोगों को बताते हैं कि ये जो है
रोजा दार शख्स है, या मैंने रोजा रखा है। और नंबर 4 यीशु मसीह ने कहा वो अपना अजर पा चुके। यीशु मसीह ने इसको रिजेक्ट कर दिया है, रद्द कर दिया। फिर यीशु मसीह ने एक तरीका बताया रोजा रखने का। जब तू रोजा रखे तो अपने साल में नंबर 1 अपने साल में कर तेल, वो क्या अपने साल में डालते राख। और नंबर 2 लेके अपना मुंह क्या कर धो। वो अपना मुंह उदास बनाते और बिगाड़ते। यीशु मसीह ने कहा तुम्हें मुंह धोना है ताकि फ्रेश नजर आए, ताजा नजर आए। नंबर 3 वो अपना अजर क्या कर चुका, लोगों को बताने के लिए रोजा रखते थे। यीशु मसीह ने कहा सर में तेल डाल मुंह धो, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में है तुझे रोजादार। वो क्या करते थे, आदमी को दिखाने के लिए करते। यीशु मसीह का तूने खुदा को दिखाने के लिए। मैं इसको ऐसे सिंपल वर्ड्स में कहूंगा कि वो अपने आप को खुश करने के लिए रोजा रखते, और यीशु मसीह का तुम मुझे खुश करने के लिए रोजा रखो। नंबर 4 यीशु मसीह ने कहा वो अपना अजर क्या कर चुके हैं, पा चुके। इनके लिए इतना ही काफी है, दुख उठाया, भूख सही और फाका किया, और वो अपना अजर पा चुके। लेकिन यीशु मसीह का इस रूप में तेरा बाप जो पोशीदगी में तुझे देखता है तुझे क्या देगा, बदला देगा, अजर देगा। ये है मसीही रोजा रखने का तरीका। रोजा जो है ये इस्लाम में भी रखते हैं। कितने रोजे रखते हैं? 30 है। और बाद में नफली रोजे रखते हैं 6 रोजे। अगर किसी का छूट जाए तो वो 6 रोजे और रखते हैं। कितने अगन के? 36। और यहूदी भी रोजा रखते हैं, और वो मंथली रोजा रखते हैं, सालाना भी रोजा रखते हैं, खास दिनों के लिए भी रोजा रखते हैं। और फिर वो हफ्ते में 2 रोजे इनका आगाज हुआ। लैंट भी इनको कहा जाता है। और किस दिन से आगाज होता है इनका? बुधवार। और ये जो तरीका है ये रोमन कैथोलिक में राइज है कि वो राख लगाते हैं और इस बात का इजहार करते हैं, बाइबली बुनियाद को सामने रखते हुए। पुराने अहदनामा में हम पढ़ते हैं तो लोग जब रोजा रखते तो वो अपने साल में पाप डालते, टाट ओढ़ते, बोरी अपने चौगिट बांधते और इस बात का इजहार करते कि खुदा की हुजूरी में हम आज अपने आप को करते हैं और करते रहे हैं। और इसी बुनियाद को सामने रखते हुए रोमन कैथोलिक ने 40 रोजों का जो लैंड सीजन शुरू होता है पहले दिन रात लगाते हैं और इस बात का इजहार करते हैं कि अपने आप को खुदा की हुजूरी में क्या करना है, हलीम बनाना और अपने आप को आजिज करना है और अपने आप को छोटा बनाना है। खाकसार बनाते हुए वो रोजे रखते हैं और रोजे की मुख्तलिफ अक़साम है। एक तरह का रोजा नहीं है, रोजे की मुख्तलिफ अक़साम। जब पुराने अहदनामा की हम टीचिंग पर गौर करते हैं तो हमें बड़े मुख्तलिफ तरह के रोजे दिखाई देते हैं। कई जगह पे 1 दिन का रोजा है, कई जगहों पे 7 दिन का रोजा रखा गया है, कई जगहों पे 3 दिन का रोजा रखा गया, कई जगहों पे 40 दिन का रोजा रखा गया। जैसे आप वाकिफ हैं, मूसा नबी ने कितने दिन का रोजा रखा और एलिया नबी को खुदा ने कहा तुम्हें 40 दिन सफर करना, ना खाना ना काल बड़ा था उस वक्त। खुदा ने उसको कहा कि तू 40 दिन उस मंजिल तक पहुंचना है और तूने ना खाना ना पीना है। इसका मतलब रोजे की बड़ी अहमियत है। मेडिकली डॉक्टर कहते हैं कि इंसान को साल में 1 महीना फाका करना चाहिए। कितना? 1 महीना। उससे उसके बदन की बीमारियां भी चली जाएंगी और उसका बदन बहाल हो जाएगा, वो ताजगी पाएगा, उसका स्टमक ठीक हो जाएगा। अगर मेडिकली ये बात है तो स्पिरिचुअली कितनी अच्छी बात हो सकती। ये तो मेडिकली है कि हमारा बदन ठीक हो, बीमारियां जाती रहेगी, लेकिन जब रूहानी तौर पर कोई शख्स
روزہ رکھے گا تو روحانی بیماریاں اس کی چلی جائیں، روحانی کمزوریوں سے چھوٹتا چلا جائے گا۔ اگر جسمانی طور پہ چھوٹ سکتا بندہ تو روحانی طور پہ نہیں چھوڑ سکتا کہ نہیں؟ اس لیے میں نے کہا جتنی کسی شخص کو بھوک ہوگی، جتنی پیاس ہوگی، اسی قدر وہ کھانا کھائے گا۔ اور اسپرچولی روحانی طور پر جتنا کوئی شخص اپنے آپ کو خدا کی حضوری، خدا کے ساتھ ڈیپ لے کر جانا چاہے گا، اتنا وہ شخص اس خوراک کا، کلام کا، دعا کا، روزے کا، روحانی انفارمیشن کا وہ اپنے آپ کو روحانی طور پر آبزرو کرنے کی کوشش کرے۔ تو پھر اگر وہ روحانی طور پر ایسا کرے گا تو مضبوط ہوگا کہ کمزور ہو جائے گا؟ یسائی کتاب نے کہا جب تو روزہ رکھے گا تیری ہڈیوں کو کیا ملے گی؟ اسی نے ایک تو روزہ رکھا ہی جانا میں کمزور ہو جاؤں گا یا ہو جائے، لیکن روحانی طور پر لکھا ہے اور جسمانی بات، تیرے بدن کی ہڈیاں کیا پائیں گی؟ تازگی پائیں گی۔ آپ اس کو تجربہ کر کے دیکھ لیں کلام کو، یہ خدا کا کلام ہے، جو کچھ لکھا ہے وہ ٹھیک لکھا ہے اور ایسا ہی۔ اس کی مختلف طرح سے مختلف مذاہب میں مختلف طرح سے روزے رکھے جاتے ہیں، لیکن مسیحی ایماندار اور مسیحی ابتدائی کلیسیا ہفتے میں 2 روزے رکھتے ہیں، ایک بدھ کا اور ایک جمعے کا، اور اس طرح وہ خدا میں ڈیپ ہوتے چلے جاتے ہیں۔ اور روزے کی جو اہمیت بائبل میں ہے یہ بہت زیادہ یسوع نے اس کی اہمیت کو کیا ہے، اور یہ کوئی غلط بات نہیں کہ روزہ کسی طرح کا ہم رکھتے ہیں کہ یہ کہتے ہیں یہ روزے بائبل میں نہیں لکھے، بائبل میں نہیں لکھے۔ اگر کسی طور سے ہم اپنے آپ کو آرگنائز کر لیتے ہیں کوئی بات نہیں، اگر سمجھتے ہیں ہمارا ذہن جو ہے اس طرف مائل ہوتا ہے کہ یہ روزوں کے ایام ہے تو ہم بھی روزہ رکھیں، اگر اس سے ہمیں روحانی طور پر مدد مل سکتی ہے یہ کوئی بات نہیں ہے۔ لیکن بائبلی یہ نہیں ہے، نہ وہ کہتے ہیں رومن کیتھولک کہ یہ بائبل میں اس کا بنیاد ہے، وہ کہتے ہیں یہ روزوں کا سیزن ہے اور یہ روحانی ترقی کے لیے، ایمانداروں کے لیے۔ روزے کی 7 اقسام جو ببلیکلی ہیں ان پر تھوڑی دیر کے لیے غور کریں، اور بھی بہت ساری ہیں لیکن 7 اقسام پر ہم تھوڑی دیر کے لیے غور کریں گے۔ 7 قسمیں جو ہیں روزہ کی، کس طرح اس کو آبزرو کرنے سے ایک شخص جو ہے روحانی طور پر، جسمانی طور پر، کلیسیائی طور پر، قومیت کے طور پر، نیشنلی اور مشرقی طور پر مضبوط ترین ہوتا چلا جائے۔ روزہ جو ہے یہ ہماری عبادت کا بہت اہم ترین حصہ، جس کا دعا ایک روحانی شخص کی یا ایک انسان کی زندگی کا مذہبی طور پر اہم ترین حصہ ہے، روزہ بھی اسی طرح عبادت کا اہم ترین حصہ ہے۔ روزہ یہ عبادت ہے، اسلامی ٹرم ہے، روزہ کی ایک عبادت ہے۔ روزے والی عبادت کتنے لوگ کی کر رہے ہیں؟ گیت تو ہم گاتے ہیں، سنڈے کے بھی چرچ آتے ہیں، روزہ بھی ایک کیا ہے؟ عبادت ہے۔ تو سال کتنی دفعہ عبادت کرنے روزے میں؟ یہ روزہ بھی ایک عبادت ہے، اور اس سے خدا خوش ہوتا ہے اور کہتا ہے نمبر 1 جو روزہ ہے یہ ہمیں شخصی طور پر یا ہماری شخصی خدمت میں خدا کی طرف سے قدرت اور قوت کا تجربہ دیتا ہے۔ اگر اپنی خدمت میں اور روحانی طور پر خدا کی قوت اور قدرت کا کوئی شخص تجربہ کرنا چاہتا ہے وہ دعا اور روزہ ہے۔ دعا اور روزے کو ہم کبھی الگ نہیں کر سکتے، یہ جڑے ہوئے۔ کبھی کبھی بلکہ اکثر روزہ رکھ لیتے ہیں تو سارے دن کی کرتے رہتے ہیں بولنے سب کو پتا ہے جو کچھ کرتے ہیں۔ روزے کا یہ مطلب نہیں ہے
روزے کا مطلب یسوع مسیح نے کہا جب تو روزہ رکھے تو تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے اس کے پاس، اور پوشیدگی کا مطلب خدا کی حضوری میں بنسنا۔ میں اس پہ ایسے کہوں ہم ٹائم پاس کرتے ہیں، روزہ رکھ کے کر رہے ہیں ٹائم پاس کرتے ہیں، ٹائم پورا ہوئے تو پھر پورے 6 بجے کی کرنا ہے روزہ کو ٹائم پاس کرتے ہیں۔ پہلے ہم بھی ایسے کرتے تھے، روزہ رکھ کے ٹائم بھی دے رہنا ہے، یا پھر سو کے ٹائم کے ساتھ دینا ہے، یا پھر کوئی اور مصروفیات میں سے ٹائم سپینڈ کرنے کے بعد جب 6 بجتے پھر روزہ۔ روزے کا مطلب ٹائم سپینڈ کرنا نہیں، روزے کا مطلب خدا کی حضوری میں اس کے دیدار کے طالب، اس سے وہ قوت حاصل کرنا جس کی ایک ایماندار شخص کو ضرورت ہے۔ اس لیے ابتدائی کلیسیا بدھ اور جمعے کے دن روزہ رکھتے اور خدا کی حضوری میں سے قوت پاتے ہیں۔ اور متی کی انجیل میں بھی لکھا ہوا ہے، اعمال کی کتاب میں بھی لکھا ہوا ہے، کرنتی کے خط میں بھی لکھا ہے کہ کلیسیائی طور پر یا اجتماعی طور پر اور شخصی خدمت کے لیے جو لوگ خدا کی حضوری میں دعا روزے کی عبادت کرتے ہیں ان کی زندگی میں خدا کی قوت اور قدرت جاری ہو۔ ہاللیلویہ۔ اور خدا کی قدرت کا یا قوت کا کوئی شخص سامنا نہیں کر سکتا۔ اور اینڈریو مرے جنوبی افریقہ کے ایک مشہور ایک مناد گزرا ہے، اس نے جب شخصی خدمت کے لیے روزہ دعا کی اور ساؤتھ افریقہ میں بہت بڑا ریوائول آیا، بڑی بیداری ہے۔ چارلس فنی ایک شخص ہے جو امریکہ کی تاریخ میں ایک قوت والا اور قدرت سے بھرا ہوا شخص مانا گیا۔ کیسے؟ 1857 میں وہ شخص جب منادی کر رہا تھا، اس کی منادی کے وسیلہ سے 8 ہفتوں میں 5 لاکھ لوگ خدا کے پاس۔ ہاللیلویہ۔ کتنے لوگ کیا ہے؟ کتنے ہفتے آج؟ ایسے لوگ مانتے ہیں چرچ تک نہیں آتے۔ قوت خدا کی حضوری میں سے قوت پانے کے بعد ایسا، اور اس قدر وہ شخص قوت والا مانا گیا، قدرت سے بھرا، مسا سے معمور شخص 8 ہفتوں میں اس کی منادی سے 5 لاکھ لوگ خدا کی حضوری۔ یہ ہے شخصی قوت، خدا کی حضوری میں شخصی قوت حاصل کرنا۔ اس لیے جتنا کوئی شخص خدا کی حضوری میں روزے کی عبادت کرے گا، اس کی زندگی میں خدا اپنی قدرت کو جاری کرے گا۔ بہت سارے ماضی کے سکولوں کے بارے میں ہم اس طرح کی زندگی گزارتے ہوئے دیکھتے ہیں جنہوں نے دعا اور روزے کے وسیلے سے بڑی بیداری پیدا کی۔ شخص جارج وائٹ فیلڈ ہے، اور ایک جانتن ایڈورڈ امریکہ کا شخص تھا خادم، اور ایک ڈیوڈ برینٹ، اور پھر چارلس ویزلی، میری ووڈ ایک فیمیل کا نام ہے، ایمی سمپل ایک فیمیل کا نام ہے۔ ان لوگوں نے 19ویں صدی میں بڑا ریوائول کا کام کیا، کیونکہ ان کی زندگی دعا اور روزے کی زندگی تھی، اور ان کی زندگی میں خدا قدرت اور قوت کا کام کرتا رہا۔ وہ کوئی الگ الگ انسان نہیں تھے، ہماری طرح کیا تھے، لیکن عبادت کیسے کرتے؟ دعا اور روزے کی عبادت کرتے۔ اس لیے ایک شخص کے بارے میں لکھا ہے 19ویں صدی میں جس نے امریکہ میں ایک بہت بڑا ریوائول پیدا کیا، جان چی لیک اس کا نام ہے، اور مہیش کاوٹ جس نے 10 سال تک روزہ رکھا۔ کتنے سال تک؟ ایک سال میں کتنے رکھتا؟ ایک سال میں 240 روزے، اور 10 سال تک وہ شخص مسلسل یہ کام کرتا رہا۔ اس لیے اس کی زندگی میں خدا نے عجیب کام کی، مردے اس کے وسیلہ سے 240 روزے رکھتا، اور ٹوٹل ڈے کتنے سال میں؟
कितने हैं पूरे दिन साल में? 365। 365 में से वो 240 दिन दुआ रोजे में रहते। इस कदर शख्सी खिदमत में खुदा की कुदरत उसकी जिंदगी में खुदा ने जारी की। जरूरत है मेहनत करने की खुदावन में कि नहीं? वैसे सारा दिल करता बस खुदा हाथ चुकी है, खुदा की करना शुरू कर दे, मुआजिज़ात करना शुरू। मैं कलाम सुनाऊं, लोग तौबा करना शुरू। मैं दुआ करूं, लोग शिफा पाना शुरू। मैं दुआ करूं, लोग मदरू गिरफ्तार आजाद होना शुरू। नया काम खुदा की कुदरत जारी है। सिर्फ मैं जस्ट यही काम करूं, लेकिन जब तक कोई शख्स खुदा की हसूरी में दुआ और रोजे की जिंदगी नहीं गुजारेगा, उसकी जिंदगी में खुदा अजीब काम नहीं करेगा। इसकी शख्सी खिदमत के लिए जब तक कोई शख्स दुआ और रोजा की जिंदगी नहीं गुजारेगा, खुदा की कुदरत का तजुर्बा नहीं करना चाहिए। खुदा की कुदरत तजुर्बा के नहीं। विलियम विगलवर्थ एक शख्स का नाम है, और वो उसके बारे में लेके अपनी बीवी से बड़ा प्यार करता है। और एक दफा एक्सीडेंट में उसकी बीवी की डेथ हो गई, और उसने कब्रिस्तान में उसको लेकर उसने घर ले गया और खुदा कहता है इसको जिंदा कर, ये मेरी महबूब है, ये मेरी प्यारी है, इसको जिंदा कर। और जब उसने दुआ की उसकी बीवी जिंदा। हालेलुया। अब वो शख्स इस कदर दुआ रोजे में जिंदगी गुजारने वाला शख्स। नंबर 2, जो रोजा है ये हमें नबूती तौर पर आखिरी अयाम के लिए मुकाशफा दे। वैसे नहीं पता चलेगा कि दीवार के दूसरी तरफ क्या है। आप स्पिरिचुअली और रूहानी आंखों से दीवार की दूसरी तरफ देख सकते हैं कि नहीं? जिस्मानी तौर पर देख सकते हैं? नहीं देख सकते। दीवार पर पतन की हो रहा है। स्पिरिचुअली हम देख सकते हैं। एक साधु दूसरे हैं हमारे, मैंने उनको देखा नहीं सुना उनके बारे में, साधु मंगलदास। और कई इब्लीस के तरीके जो तो मुखालिफ होते हैं खुदा के कानूनों के, खुदा के काम। और एक दफा नौजवान ने सलाह की कि साधु जी ने बेइज्जत करना है, और उन्होंने एक लड़के को तैयार किया। उसको कहा कि तूने जब साधु जी दुआ करने के लिए आए उनको बुलाएंगे, तेरे अंदर बदरू है और तूने फिर साधु जी को जरा सही कर। और बड़ा जवान लड़का, और उन्होंने किया क्या, उन्होंने उसके कपड़े उतारे, शर्ट उतारी और उसकी टेढ़ करवा दी, और उसके हाथों में भी तेल लगा दिए, बाजू में भी। तो आगे जाकर साधु जी पकड़े भी तो पकड़ा ना जाए उसे। उन्होंने साधु जी को फोन किया कि आए, एक लड़के में बदरू है, दुआ की। साधु जी जब जा रहे थे, खुदा ने बताया ये मकारी कर रहे हैं और ये इब्लीस का मंसूबा है, इनको इब्लीस यूज कर, पहले बता दिया। तो खुदा ने अगर बताया, खुदा ने हिकमत दी उनको। उन्होंने क्या किया, उन्होंने जाते कहा, उन्होंने एक नौजवान को प्यार किया। उन्होंने कहा जब मैंने इसको पकड़ना है, मैंने इसके कानों से पकड़ना है, आपने पीछे से कुछ सही पहनने लगा दिया, शुरू हो जाए। तो जब वो आया लड़का, दुआ की हिलना शुरू हो गया। साधु ने उसको कानों से पकड़ा सही तरीके से, और लड़के को इशारा किया, उसने सही पहनने लगा, ठीक था। फिर कहते नहीं मैं आपका ये, मैं और फिर मैं। फिर उन्होंने बताया हमने ये मंसूबा। दीवार की दूसरी तरफ देख सकते हैं कि नहीं? हर शख्स जो स्पिरिचुअली मजबूत होगा देख सकते। किसी खास शख्स की ये मिरास नहीं है। हर एक ईमानदार शख्स जो रूहानी तौर पर मजबूत होगा, खुदा की कुदरत का तजुर्बा करेगा, खुदा उसको आने वाले वक्त के बारे में रीड करेगा, उस पर जाहिर करेगा, मैं क्या करने वाला हूं, क्या कर सकता। इसलिए जितना कोई शख्स दुआ और रोजे की जिंदगी गुजारेगा, वो शख्स रूहानी तौर पर मजबूत होता चला जाएगा। दानियल के बारे में हम देखते हैं, जब दाराबाद से आपको ख्वाब उसे देखा
تو اس نے دیکھا خواب اور اس نے جادوگر کو بلایا. یہ دراصل بات ہے، نبوکدنضر کی بات ہے. اس نے جادوگر کو بلایا اور کہا میری خواب بھی بتائیں اور اس کا حل بھی بتائیں. یہ پرابلم ہے، کیوں ہے؟ سارے جادوگر کو بلایا مصر کے اور کوئی حل نہیں. جادوگر اس کو کہتے، فالگی اس کو کہتے ہیں ہمیں خواب بتا اور پھر ہم اس کا حل بتائیں گے، تعبیر کریں گے اس کی. اس نے کہا مجھے خواب بھی بتاؤ اور اس کی تعبیر بھی بتاؤ. اس نے کہا ہم ایسا نہیں کر سکتے. بادشاہ بڑا پریشان تھا اور اس کی ماں نے جب دیکھا تو اس نے اس کو بتایا تیرا باپ نبوکدنضر جب وہ حکومت کرتا تھا، جب وہ بادشاہ تھا، اس کو نے خواب دیکھا اور کسی نے اس کی تعبیر نہ کی. ایک شخص اس سلطنت میں دانیل نام ہے، اس نے اس کی تعبیر کی. تو بھی اس کو بولا تیرا مسئلہ حل ہو جائے. اور دانیل کو جب بلایا گیا، دانیل اور اس کے ساتھی دعا اور روزے میں ٹھہرے اور دانیل نے اس کو بتایا کہ یہ تصویر ہے جو خدا تو سے کلام کیا خدا نے. اس لیے خدا جو ہے آنے والے وقت کے بارے میں دعا روزہ کرنے والے شخص کو کیا دے گا؟ مقاصد. آن والی گلا دیکھنا چاہتے ہو کہ نہیں؟ یہ مسیحی ایماندار شخص کے پاس مقاصد، کسی اور شخص کے پاس جادوگر بھی دکھا سکتے ہیں لیکن تھوڑی دیر کے لیے لمیٹڈ. ایماندار شخص انلمیٹڈ ہے، اس کی نگاہ بڑی دور تک خدا لے کے جاتا ہے. روح القدس اس کو آنے والی باتیں بتاتے اور روح القدس اس کو خطرات سے محفوظ کر سکتا ہے. پاک اس کی ہر وقت رہنمائی کر سکتا ہے، آنے والے وقت کی باتیں بتا سکتا ہے. کوئی شخص دعا اور روزے کی منادی کرنے کے لیے تیار ہو. اسی یسوع نے کہا جب تو روزہ رکھے تو اپنے سامنے کیا ڈال اور منہ دھو اور تیرا باپ جو کشیدگی میں ہے اس کے پاس جا. ٹائم پاس نہ کرے روزہ رکھ. ٹائم پاس کرنے سے کچھ نہیں ملے گا، لوگوں کو بتانے سے کچھ نہیں ملے گا. یہ یسوع نے ایک طریقہ بتایا. نمبر 3، روزہ رکھنے سے ہماری جو قوم ہے، ہمارا جو شہر ہے، یہ جو ہے خدا کے جو وعدے اس کے لیے اس کے بارے میں وہ پورے ہوتے چلے جائیں. کیسے؟ شہر سرفرازی پا جائے گا، ہماری قوم سرفرازی پا جائے گی، ہماری کلیسیا بڑھتی چلی جائے گی، ہماری کلیسیا معجزات ہونا شروع ہو جائیں گے، خدا کے وعدے پورے ہوں گے. خدا نے وعدہ کیا ہے میں باپ کے پاس جاتا ہوں اور جس کا وعدہ کیا ہے وہ تمہارے لیے بھیجتا ہوں، وہ تمہیں طے کی باتیں بتائے گا. کون بتائے گا؟ روح القدس. لیکن کب؟ جب اس کو ریسیو کرے، روح اپنی نعمتوں کے بھوکے اور پیاسے ہو جائے، پھر خدا کے وعدے ہماری زندگی میں، ہماری قوم میں، ہمارے شہر میں خدا پورے کرنا شروع کرے. میں تجھے ساری دنیا سے زیادہ سرفراز کروں گا. بنی اسرائیل 70 سالہ اسیر سے خدا نے اس کو وعدہ بحالی کا وعدہ کیا تھا اور وہ وعدہ خدا نے 6 سے 536 کافرین میں پورا کیا. 70 سال غلامی میں رہے. بائبل کا دفتر میں لکھا خدا نے کہا میں تمہیں بحال کروں. کب بحال کیا؟ جب دانیل کی کتاب پڑھتے ہیں اور وہاں دانیل کو رویا نظر آئی اور لکھا ہے دانیل خدا کی حضوری میں اس بات کے لیے بیٹھ گئے. اس نے کہا مجھے سمجھ دے، یہ وعدہ پورا کر میری قوم کے لیے، مجھے بتا کیا کرنے والا. خدا نے پھر اس کو بتایا کہ میں تیری قوم کو واپس لانے والا ہوں، اس کے گناہ کیا کر دوں گا؟ معاف کر دوں، اس کی 80 ختم کر دوں گا. لیکن کتنے دن روزے میں ٹھہرا مقدس دانیل؟ کتنے دن ٹھہرا؟ 21 دن. دانیل سے خدا نے کلام کیا. اس کی اس بات کی سمجھ نہیں آئی کہ خدا نے جو رویا دکھائی مجھے اس کی سمجھ نہیں آئی اور اس کو سمجھنے کے لیے خدا کی حضوری میں وہ شخص ٹھہر گیا اور اس نے کہا مجھے سمجھ دے. اب جواب آیا دانیل کو
मिकाएल फरिश्ता जब उसके पास आता है और उसको कहता है तेरी दुआ उस दिन ही सुन ली गई जब तूने खुदावन से क्या लगाया, खुदा दिल लगा लांगे दुआ का जवाब। दिल कैसे लगाना, यीशु मसीह की तरह बाप जो पोशीदगी में है उसके पास जा, पोशीदगी से मुराद खुदा की हजूरी में वक्त स्पेंड करे, खुदा के हजूर में उसके चरणों में आए। और इसके लिए हमें वक्त निकालना पड़ेगा जो हमारे पास नहीं। जब तक हम उसकी हजूरी में नहीं जाएंगे, खुदा को नया काम हमारी जिंदगी में नहीं करेगा, हमारी जिंदगी में वादे पूरे नहीं। वादों की तकमील के लिए रोजा रख कर खुदा की हजूरी में जाने की जरूरत है। फिर हमें खुदा ने वादा किया साड़ी जिंदगी पूरा नहीं हो रहा है, प्रॉब्लम भी खत्म हो रही, ये मुश्किल, ये वादा खुदा ने किया हमारी जिंदगी में पूरा नहीं हो रहा। कर्नेलियस के बारे में लिखा है ईमाल की किताब में, खुदा ने फरिश्ते की सिर्फ कहा तेरी दुआएं और तेरी खरात और तेरा रोजा खुदा की हजूरी में मकबूल ठहरा, और जो वादा खुदा ने किया तेरी जिंदगी में कर्नेलियस ने मौका था, खुदा ने उसकी जिंदगी में उसकी तकमील का वादा किया। इसलिए नेशनली और कलीसिया तौर पर और मशरक की तौर पर, खानदानी तौर पर अगर आजाद होना चाहते हैं, खुदा के वादे हमारी जिंदगी में पूरे होना चाहिए, अगर ये देखना चाहते हैं, आए खुदा की हजूरी में दुआ और रोजे की जिंदगी गुजारना शुरू। हालेलुया। या नई वादे पूरे करना चाहता अपनी जिंदगी से, खुदा नहीं करे। अक्सर फिर कहते हैं खुदा नींद विच ही, लेकिन सोना जो हमें खुदा दे नाल रिश्ता कायम कर। मुकद्दस सुलेमान ने ये काम लिखा, ये बात लिखी कि खुदा अपने महबूब को कैसे देता है, पहले उसका महबूब बने। कैसे? मुकद्दस सुलेमान बादशाह ने, खुदा ने कहा जैसे तेरा बाप दाऊद मेरे साथ वफादार से चलता रहा था, अगर तू भी चलेगा तुझे किसी बात की कमी नहीं। और रात को खुदा ने ख्वाब में उसको कहा मैं तुझे ऐसा बादशाह बना दूंगा जो ना उससे पहले की गुजरा है ना कोई बाद में होगा, तो तेरे जैसी हिकमत और तेरे जैसी दौलत किसी के पास नहीं। रात को ख्वाब में खुदा ने इसको इसलिए उसने तजर्बा लिखा है, खुदा अपने महबूब को नींद ही नहीं देता। सुत्या का खुदा ने कलाम किया है कि नहीं? ख्वाब में किया खुदा, उसने कहा मुझे हिकमत और दनाई दे दे ताकि इतनी बड़ी कौम का मैं क्या कर सकूं, रहनुमाई कर सकूं। खुदा ने कहा इसके साथ मैं तुझे दौलत और शोहरत और इज्जत और हिकमत भी दूं। ये सुत्या कहेंगे, लेकिन पहले वो खुदा के साथ उसका रिश्ता नहीं। इसकी किसी और जगह पे ऐसी बात नहीं लिखी है, सुलेमान का तजर्बा है और ये हकीकत है, उसको नींद ही में खुदा ने वादा कर दिया। नंबर 4, बहरानों से निकलने के लिए हमें रोजा रखने की जरूरत है। कई दफा किन्ने साल ही दुख से गुजार जाते, समझ नहीं आती कैसे नहीं। कई बहरानों में फंसे रहते हैं और शख्सी जिंदगी में बहरानों पर काबू पाने के लिए हमें खुदा की हजूरी में रोजा रखने की जरूरत है और खुदा से कहने की जरूरत है इस मुश्किल में से मैं गुजर रहा हूं, इस प्रॉब्लम में से मैं गुजर रही हूं, इस मुश्किल में से मुझे निकाल। कब निकालेगा? जब उसकी हजूरी में, उस जिंदगी में उससे इंतजार करे, वरना सारी उम्र ऐसे गुजरता रहेगा। ना हालात ठीक होंगे, ना प्रॉब्लम हल होंगे, ना बच्चे ठीक होंगे। कब ठीक होंगे? बहरानों से निकलने के लिए और क्राइसिस में उन पर काबू पाने के लिए हमें खुदा की हजूरी में वक्त स्पेंड करने की। यूएल की किताब में लिखा हुआ है, यूना की किताब में लिखा हुआ है, और मूसा ने 40 दिन का रोजा रखा उस बहरान से निकलने के लिए, उस
मुश्किल पर काबू पाने के लिए, आजमाइश को हल करने के लिए 40 दिन का रोजा से रखा। यूएल की किताब में लिखा है, सारे निकल आओ, हालात बड़े खराब हो गए, कौन पिस रही, प्रॉब्लम बहुत सारे, और कौन निकले, दूल्हा भी निकला अपने खलबत खाने से, दुल्हन भी निकल आए, काहन भी निकल आए, सारे निकले और खुदा की हजूरी में रोजा रखकर एक खूबसूरत महफिल का आगाज करें, एहतमाम करें। कहां करें? पढ़ लिया यूएल की किताब में, अगर किसी को मिलते जल्दी पढ़ सकते हैं। इसलिए दुआ और रोजा जो है ये ईमानदार शख्स की जिंदगी का हिस्सा है और होना चाहिए। पहले बात की साथ में इसमें स्टार्ट करूंगा। लिखा उन्होंने मेरे पाकिस्तान को उजाड़ डाला, मेरे अंजीर के दरख्त को तोड़ डाला, उन्होंने उनको बिल्कुल छील छाल कर फेंक दिया, उनकी डालियां सफेद निकल आई, तुम मातम करो। ये गैर कौम जब चढ़ाई की बनी इसराइल पर, फसलें तबाह कर दी और उनके प्रॉब्लम्स बढ़ते चले गए, अंजीर के दरख्त तोड़ डाले और सारा कुछ खत्म कर दिया, तबाही मचा दी। फिर खुदा की हुजूरी में आते हैं कि हमें हमारी मदद कर। खुदा भी उनको कहता है, जिस तरह दुल्हन अपनी जवानी के शोर के लिए टाट और मातम करती है, नजर की कुर्बानी और तपावन खुदावन की गाह से मकूफ हो गए, खुदावन के खिदमत गुजार काहन मातम करते हैं, खेत उजड़ गए, जमीन मातम करते क्योंकि गला खराब हो गया। और अगर 14वीं आयत पढ़ें, लिखा है 13वीं से, ऐ काहिनों कमर कसकर मातम, ऐ मज़बा पर खिदमत करने वालों व बेला, ऐ मेरे खुदा के खादमों आओ रात भर टाट ओढ़ो, क्योंकि नजर की कुर्बानी और पामन तुम्हारे खुदा की गाह से क्या है, मकूफ हो गया है, हालात बड़े खराब हो गए हैं। रोजा के लिए एक दिन मुकर्रर, कल्ले बंदे की गाल लेके सारी कौम थी, असी किन्ने इकट्ठे हमने यहां पे पर्सनली भी नहीं करते, लेकिन पर्सनली करे फिर घर में रहते, इकट्ठे कितने एक दिन मुकर्रर करो, मुकद्दस महफिल फराहम करो, इबादत करो, सारे मिलकर बुजुर्गों और मुल्क के तमाम बशिंदों को खुदावन अपने खुदा के घर में जमा करके उससे प्रयास। कौम पे मुश्किल आ जाए कोई शख्स नहीं बानी, कलीसिया पे मुश्किल आ जाए कोई शख्स नहीं बानी। इसलिए लिखा है उन सब को इकट्ठा करो और खुदावन की हजूरी में झुको, ये बहरान पर काबू पाने के लिए बहुत ही अहम थी। 1558 की बात है जब जंगे स्पेन की एक आर्मी ने, हुकूमत ने इंग्लैंड को धमकी दी कि हम तुझ पर हमला करने वाले हैं। उस वक्त के बादशाह ने क्या किया, उसने सारी कौम को बुलाया, पूरे इंग्लैंड की कौम ने खुदा की हजूरी में रोजा रखकर इल्तिजा की और फतह। ये जिस अभी की बात बाइबल से बाहर है, लेकिन उनको पता था खुदा के कलाम में क्या लिखा है। और फिर नेपोलियन एक शख्स था, बड़ा मशहूर बादशाह, और उसने इंग्लैंड पर हमला किया और फिर वहां ऐलान किया दूसरी जंग अजीम में कि रोजा रखकर सारे खुदा की हजूरी में आओ। और दूसरी जंग अजीम में जॉर्ज स्टेशन उस वक्त वो बादशाह था और उसने साल में एक दिन दुआ और रोजे का मुकर्रर किया। क्यों मुकर्रर किया? नाजियों के गिरोह थे, नाजी एक तंजीम थी, उन्होंने इंग्लैंड पर बार बार हमला करने की कोशिश की और करते रहे और उनसे बड़े तंग थे इंग्लैंड वाले। उन्होंने एक दिन ठहराया ताकि हम खुदा की हजूरी में क्या करें, इल्तिजा करें, और उन्होंने उन पर फतह पाई। खुदा ने इसलिए कहा जब तुम रोजा रखो अपनी सूरत खुदा से, बल्कि इससे तुम्हें कुव्वत मिलेगी, बहरानों पर काबू पाओगे, मुश्किलात पर काबू पाओगे,
مسائل پر قابو پاؤ گے. مقدس سیموئیل کی کتاب میں لکھا ہے کہ جب داؤد نبی کا بیٹا بیمار تھا وہ دوبارہ روزے میں تھا. کتنے دن اس نے روزہ رکھا؟ 7 دن. کتنا ضروری ہے روزہ ایک ایماندار شخص کی زندگی جو ہم نہیں رکھ سکتے ہیں لیکن ہم اس کی اہمیت سے بات. ایک شخص لکھتا ہے روزہ جو ہے یہ بلاس کی طرح، یہ بہت بڑا بلاس کرتا ہے. آپ دیکھیں گے، آپ روزہ رکھ کے دیکھیں آپ کی زندگی میں بہت بڑا چینج آ جائے. آپ کی راہیں کھلنا شروع ہو جائیں. جو رکاوٹیں ہیں جو نظر نہیں آتی، اسپرچولی نظر آتی ہیں، روحانی طور پر نظر نہیں آتی. مقدس پالوس رسول کرنٹس کے خط میں لکھتے ہوئے کہتا ہے کہ ہم ہر اس اونچی چیز کو اور تصورات کو جو خدا کی شان کے خلاف سر اٹھائے ہوئے ہیں قید کر کے مسیح کے تابع کر دیتے ہیں اور غالب آتے ہیں. کسی جسمانی شکل کی بات نہیں کر رہا، کسی جادوگر کی بات نہیں کر رہا، کسی جسمانی چیز کی بات نہیں جو رکاوٹ پیدا کرتی. کہتا ہے خیالات جو میرے ذہن میں یا ہمارے ذہن میں آتے، تصورات جو یسوع مسیح کی شان کے خلاف ہے، آئیں اس کو قید کر. کیسے قید کریں گے؟ کئی خیال ہمیں چرچ بھی نہیں آنے دیتے ہیں کہ نہیں؟ کئی خیال ہمیں گیٹ نہیں آنے دیتے. کون سا خیال ہو سکتا ہے؟ میری آواز ہے یہ خیال ہے. اس کو کنٹرول کر، قید کر کے یسوع کے تابع کر، اس پر غلبہ آتا ہے. کئی دفعہ کپڑے چیرنے باتیں نہیں جانے. یہ خیالات ہیں جو نظر نہیں آتے، یہ رکاوٹ ہیں یسوع مسیح کے پاس جانے کی. کئی دفعہ دیا نہیں تھا. بہت سے رکاوٹیں میں بتا سکتا ہوں آپ کو بھی تجربہ ہوگا. لیکن ان پر غالب آنے کے لیے کیا کرنا ہے؟ خدا کی حضوری میں خدا کے پاس. ایک کتاب میں پڑھا تو وہ کہتا ہے کہ یہودی جو تھے وہ مفتی طرح سے تعلمود کی کتاب میں لکھا ہے. مفتی طرح کے روزے انہوں نے بنائے ہوئے تھے بائبل سے ہٹ کے. 2 گھنٹے کا بھی روزہ رکھتے، 4 کا بھی رکھتے، 10 گھنٹے کا بھی رکھتے، شام کا بھی رکھتے. صرف شام کا بائبل میں موجود ہے، صرف شام رات کا. اکثر جن کو نہیں پتا وہ کہتے ہیں پائیاں نے کہا روزے یہ دن پتہ نہیں یہ روزہ ہے. لیکن ببلیکلی بنیاد میں شام کا روزہ ایک شخص نے صرف شام میں بات کرتا. اس لیے بحرانوں اور پرابلم پر غلبہ پانے کی قوت حاصل. چرچ نہیں آ سکتے، کئی سنڈے گزر جاتا ہے چرچ نہیں آ سکتے. کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ آپ تجربہ کر کے دیکھیے، آپ کے رستے ہم رستہ کھل جائے گا، ایزی فیل کرے گا، مشکل نہیں لگے گا، بہت بڑا بوجھ نہیں لگے گا. یہ ہے دعا اور روزے کی قوت. آپ خدا کو دے نہیں سکتے. آپ تجربہ کر کے دیکھ لیں، آپ کا دل آٹومیٹکلی کھل جائے. یہ ابلیس کی طرف سے بہت بڑی رکاوٹ ہے جو خدا کی عزت نہیں کرنے سے. تو پوری درجے کی زیرہ کھانا ملا کے میں تجھے برکت پر برکت. کون روکتا ہے؟ روکتا کون ہے؟ کون روکتا ہے؟ سمپلی ابلیس ہمارے مائنڈ کو کنٹرول کرے. نہیں حالات والے ٹھیک نہیں، کوئی گل میں کیوں دے چھڑے، ایتھے دے چھڑے. ہمارے تصورات ہمیں خدا کی حضوری میں وفاداری کرنے میں رکاوٹ پیدا کرتے ہیں. یہ اسپرچولی باتیں ہیں، نظر نہیں آتی. اس لیے پالوس کہتے ہیں ہر اس اونچی چیز کو اور تصورات کو جو خدا کی شان کے سارے خلاف سر اٹھائے ہوئے اس کو ہم قید کر کے مسیح کے تابع کر دیتے ہیں. اور ہمیں بھی کرنا چاہیے. اور جب تک ایسا نہیں کریں گے ہم روحانی طور پر جسمانی طور پر آگے نہیں بڑھیں. زندگی گزارتے بلاسٹ ہماری زندگی میں نہیں ہوگا، کوئی نیا کام ہماری زندگی میں نہیں ہوگا. اب
بارے میں لکھا کہ یہ بادشاہ یہودیہ کا اسرائیل کا بادشاہ تھا. اس نے کیا کیا؟ اس نے ایک شخص کو ناجائز قتل کر دیا اس کی اپنی بیوی کے کہنے پر. خدا کا غضب اس پر جب جاری ہوا پھر وہ خدا کی حضوری میں آیا. اس نے اقرار کیا. خدا نے کہا میرا بندہ اخیا، اس نے اقرار کر لیا اب میں اس کو سزا نہیں دوں. اس بحران سے، اس مشکل سے، اس آزمائش سے، خدا کے غضب سے بچنے کے لیے اس نے دعا روزہ کی. اس کا مطلب گناہ کی معافی کے لیے جب خدا کی حضوری میں آئیں گے خدا ہمیں معاف کرنے کی قدرت ہے. یہ بھی ابلیس کا بہت بڑا منصوبہ ہے. اگر کہیں غلطی ہو جائے ہم سے ہم کہتے ہیں نہیں میں تو خدا نہیں چل سکتا، نہیں چل سکتا، یہ گناہ ہے. لیکن اخیات کی بات ہمیں نظر آتی ہے وہ شخص خدا کی حضوری میں کیسے ترقی کرتا گیا اور آگے بڑھتا چلا گیا. اس لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے بطور مسیحی ایمان؟ ہمارے پاس خدا کی بہت بڑی قدرت ہے، اس کو ہم جاری رکھیں گے، لیکن اس پوائنٹ پر بحرانوں پر کیسے قابو پائیں؟ جو رکاوٹ ہمیں یسوع مسیح کے ساتھ چلنے میں درپیش، کیسے اس کو حل کریں؟ جو رکاوٹ ہمیں چرچ میں جانے میں درپیش، یہ تصورات کی دنیا جو ہمیں الجھائے ہوئے، جو فیلوشپ میں ہمیں رکاوٹ پیدا کرتی ہے خیالات، ان کو ختم کریں، ابلیس کو شکست دیں، اس پر غلبہ پائیں. پالوس رسول کہتا ہے خدا ہمیں فتح سے بڑھ کر کیا دیتا ہے؟ غلبہ دیتا ہے. پہلے فتح پاتے پھر غالب آتے، قبضہ کر لیتے اس چیز کو. فتح سے مراد یہ ہے کہ کسی چیز پر ہمیں فتح پا لی، اس کو چھوڑ دیا. غلبے سے مراد اس پر غالب آ اس پر اس کو ختم کر دیا. روزہ ایسی عبادت ہے جو ہمیں دشمن پر، منفی پروپیگنڈا پر اور منفی سوچ پر خدا کی حضوری میں بڑھنے میں جو رکاوٹ درپیش ہے اس پر غالب آنے کے لیے قوت اور قدرت ہے. اس ابتدائی کلیسیا ہر روز بڑھتی چلی جاتی ہے. کئی دفعہ کلام سنانے کیا جائیں گے تبدیل ہونے ہمارے دل میں کیا آتا ہے؟ خیال آتا ہے. اس میں تبدیل بچوں کا ہمیں کہنا چرچوں میں کہ نہیں نہیں جانا ہے. اس خیال کو کنٹرول کر، اس تصور کو قید کر کے یسوع مسیح کے تابع اپنے بچوں پر کام کریں، فیملی پر جو خدا کی وفاداری نہیں کرتی. آپ تجربے کے بعد فیل کریں گے بہت بڑا چینج آپ کی فیملی میں آیا ہے. آپ چرچ ٹائم پہ جا سکتے ہیں، خیال ہے ٹولی جانا کی ہے. یہ خیال کون ڈالتا ہے ذہن میں؟ کون ڈالتا ہے پتا؟ خیال تو ساڈا ہی ہوتا ہے، لیکن میں اس کو ایسے کہوں گا پلیز نہیں چاہتا کہ ہم پورا ٹائم حالے کڑا بادشاہ حالے کوئی بھی نہیں آیا. ہم نے پرسنل اس کی حضوری میں جانا، ہمارا شخصی رشتہ اپنے خدا کے ساتھ، ہم اس کے قدموں میں شخصی طور پر جائیں. ہمارا ذاتی تعلق ہے اپنے خدا کے ساتھ، کسی دوسرے کی وجہ سے نہیں. وہ ہمارا باپ ہے، ہم اس کے بچے ہیں، چھڑائے ہوئے لوگ ہیں، پاک کیے ہوئے لوگ ہیں، لہو سے دھلے ہوئے لوگ ہیں، پاکیزہ کیے ہوئے ہیں، میراث کے لیے چنے گئے ہیں، ابلیس پر غالب آنے کے چنے گئے ہیں. اس لیے ہمارا اپنے زندہ خدا کے ساتھ شخصی تعلق ہے، ہمارا اپنا رشتہ، ذاتی رشتہ. کسی کو دیکھنے سے ہم ترقی نہیں کر پائیں گے، نہ آگے بڑھ پائیں گے. اس لیے دعا اور روزہ جو ہے ہمیں ریوارڈ دیتا ہے. ریوارڈ جو ہم نے پڑھے ہیں، دیکھے ہیں، سنے ہیں، یہ ریوارڈ ہے. اس میں سے لکھے جب تو روزہ رکھے تو اپنی صورت اپنا منہ اپنے سامنے تیل ڈال اور اپنا منہ دھو. تیرا باپ جو کشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے روزہ دار کہ کسی نے کھانا. اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی کو پتہ نہیں چلے گا، سب کو پتہ.
لیکن خدا کی حضوری میں کتنا ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں؟ اجتماعی، نیشنلی اور کلیسیائی فیلوشپ کتنے مضبوط ہیں ہم. پادری نہیں بشارت کا میسج سنا تو اس نے کہا جو شخص اجتماعی فیلوشپ میں یا دعا میں مضبوط نہیں وہ اکیلا شخص بھی مضبوط نہیں، شخصی دعا میں بھی مضبوط نہیں. کبھی کبھی میں تاری بڑی دعا کر لیں. وہ خدا کے آدم کہتا ہے جو شخص اجتماعی دعا یا کلیسیائی فیلوشپ میں شخص مضبوط نہیں وہ شخصی طور پر بھی مضبوط نہیں. جو شخص شخصی طور پر مضبوط ہوگا وہ کلیسیائی یا اجتماعی طور پر مضبوط ہوگا. جو شخص اجتماعی طور پر مضبوط ہوگا وہ شخصی طور پر بھی مضبوط ہوگا. جڑا سے ایک سائڈ دے وہ کدھر ہی مضبوط ہے. اپنے آپ اندر وہ سیٹسفائی ہوتا رہے لیکن وہ شخص مضبوط نہیں ہے، کیونکہ مضبوطی ترقی کو ظاہر آگے لے کے جاتی ہے، ہمیں کوئی نیا کام دیتی ہے، ہمیں آگے بڑھنے میں مدد دیتی ہے. جو خدا کی قوت ہے ہمیں کوئی نیا کام کرنے کی، کوئی نئی ذمہ داری ہمارے اندر بوجھ پیدا ہو جاتا ہے. ہم خود سے ایسا نہیں کر سکتے. خدا کا پاک روح دعا اور روزہ کا جو ریوارڈ ہمیں ملے گا اس سے پاک روح ہمیں مجبور کرے گا یسوع مسیح کے لیے ہم کچھ کریں. روح القدس ہمیں مجبور کرے گا یسوع مسیح کے لیے ہم کچھ کریں. پاک روح ہمیں مجبور کرے گا ہم نشہ چھوڑ دیں، کسی کے کہنے سے نہیں چھوڑ سکتے. یہ ہے روزے اور دعا کی ان کمزوریوں پر، ان بحرانوں پر قابو پانے کے لیے ہمیں کس کی ضرورت ہے؟ خدا کی حضوری میں روزہ. اس لیے اس کو ہم کنٹینیو رکھیں گے کہ تحفظ کے لیے بھی روزہ رکھا جاتا ہے، رہنمائی کے لیے، اور پھر خدا کی دلہن ہونے کے ناطے دلہا کے ساتھ غیر طاقت کے لیے بھی روزہ رکھنے کی. آمین. آئیں اپنے خدا کے زوردار تعلیم بچائیں.